جی تو فرینڈز یہاں پر جو ہے ہم یہ ریسیپی دیکھیں گے کہ والدہ جو ہے یہ کیسے تیار کریں گی، ماں کے ہاتھ کی بنی دال آج ہم کھائیں گے۔ یہاں پر درمیانے سائز کا ایک عدد جو ہے پیاز یہ کٹا ہوا ڈالا گیا ہے، اور یہ جو چمچ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ تقریباً ڈیڑھ چمچ آئل اس میں ڈالا گیا ہے۔ تو جیسے جیسے یہ تیار ہوگی میں آپ کو مکمل اس کا طریقہ کار دکھاؤں گا۔ اب یہاں پر ادرک لہسن کا جو پیسٹ بنا ہوا ہے یہ تقریباً 1 ٹیبل اسپون یہ اس میں ایڈ کیا گیا ہے۔ پیاز جو ہے وہ لائٹ سا براؤن کیا گیا ہے۔ ادرک لہسن اس میں تھوڑا سا پکایا جائے گا۔ اب یہاں پر جو ہے 3 عدد کٹے ہوئے ٹماٹر ڈالے گئے ہیں۔ ہلدی جو ہے 1 ٹی اسپون کا تیسرا حصہ ڈالا گیا ہے۔ 1 ٹی اسپون جو ہے وہ نمک کی ڈالی گئی ہے۔ ساتھ ہی اس میں لال مرچ پاؤڈر جو ہے 1/2 ٹی اسپون وہ ڈالا گیا ہے، اور 1/2 ٹی اسپون اس میں خشک دھنیا پاؤڈر جو ہے وہ ڈالا گیا ہے۔ تو باقی جو چیزیں اس میں ایڈ ہوں گی وہ پھر آپ کو ساتھ ساتھ بتاتے ہیں۔ سمپل مسالوں کے اندر جو ہے اس دال کو تیار کیا جائے گا، اور اس کا ٹیسٹ جو ہے نا وہ بہت ہی مزے کا ہوگا، کیونکہ پہلے میں یہ کھا چکا ہوں تو میں نے سوچا اس کا جو طریقہ کار ہے وہ آپ کے ساتھ بھی شیئر کیا جائے۔ اچھا فرینڈ، اس میں جو ہے اب یہ ثابت ہری مرچ جو ہیں ان کو ایک اکٹ لگا کے، تو یہ تقریباً جو ہے 4 اور 5 عدد ہری مرچ اس میں ایڈ کر دی گئی ہیں۔ بہت پیاری خوشبو آ رہی ہے مسالے کی، بہت ٹیسٹی جو ہے نا یہ دال آج تیار ہونے والی ہے۔ چلو امی یہ دال کتنی ہے؟ اچھا جی، دال جو ہے یہ 1 پاؤ دال ہے، 1 پاؤ دال کی یہ ریسیپی تیار ہو رہی ہے۔ آج تو کھانے کا مزہ ہی آ جائے گا۔ اب اس میں جو ہے پانی ایڈ کیا گیا ہے تاکہ دال جو ہے یہ اچھے سے گل جائے۔ اب گلنے کے لیے اس کے اوپر جو ہے ڈھکن دے دیا گیا ہے۔ ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ، دال جو ہے یہ گلنے کے قریب ہے، ابھی انشاءاللہ تھوڑے ٹائم میں یہ گل کے تیار ہو جائے گی، اور لاسٹ پہ اس میں ہم ایک اور چیز بھی ایڈ کریں گے۔ فرینڈس یہاں پر دال جو ہے یہ گل چکی ہے، اب لاسٹ پہ اس میں یہ تھوڑا سا کٹا ہوا دھنیا جو ہے یہ ایڈ کیا گیا ہے۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، میں کہتا ہوں کہ بہت ہی لذیذ قسم کی دال ماش تیار ہوئی ہے، اسپیشلی ماں کے ہاتھ کی بنی ہوئی دال ماش۔ آج بہت مزہ آنے والا ہے دال کھانے کا۔ جی تو فرینڈز، دال جو ہے یہ پلیٹ میں آپ کو ابھی نکال کے دکھاتے ہیں کیسی جو ہے یہ تیار ہوئی ہے۔ ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ، بہت زبردست بہت زبردست، اعلیٰ۔ دکھائے ہم نے،
ماشاء اللہ جی دال ماش ہماری تیار ہوئی ہے، اور یہ کلوز میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، بہت زبردست۔ فرینڈز یہ تھی ہماری آج کی اسپیشل ماں کے ہاتھ سے بنی ہوئی دال ماش۔ تو فرینڈز میرا یوٹیوب چینل بلال بیسٹ کچن سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، دوستوں اور رشتہ داروں میں شیئر کیجئے، بیل آئیکن پریس کیجئے تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو آسانی سے مل سکے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ریسپی کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے مجھے دیجئے اجازت، اللہ حافظ۔